بھاری مقدار میں شراب جو ولایتی شراب لاہور سے مختلف شہروں میں سمگل کرتا ہے، دیتا ہے، بھجواتا ہے، اسے ہم اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ٹریس کر کے ہم نے اسے گرفتار کیا ہے۔ گوجرانوالہ میں پولیس کی بڑی کارروائی، کوتوالی سرکل نے لاکھوں مالیت کے امپورٹڈ شراب برآمد کر لی۔ ملزمان شراب کی سپلائی شہر میں کرتے تھے۔ ترجمان پولیس کے مطابق گوجرانوالہ میں گرفتار ہونے والوں میں ایک خاتون اور چار مرد شامل ہیں۔ گوجرانوالہ میں خاتون دوسروں کی فیملی کا سہارا لے کر شراب سمگل کرتی تھی۔ ترجمان پولیس کا کہنا تھا کہ گرفتار ہونے والے پانچ ملزمان کا تعلق لاہور سے ہے، تحقیقات کی جا رہی ہیں، مزید ملزمان کو بھی جلد گرفتار کر لیا جائے گا۔ یاسر باب کا پاکیورو ٹی وی گوجرانوالہ۔ جاتی ہے بال مقدمہ جمع ہوتا ہے بال خانہ میں، یہ آگے پھر مجسٹریٹ صاحب جب کیس کا فیصلہ ہوتا ہے اس وقت اس کی ڈسپوزل ہوتی ہے۔ وہ کسی کو ایک بوتل، کسی کو دو بوتل، ایک دو بوتل کر کے سیل کرتا ہے آگے۔ یہ تقریباً پانچ چھ ماہ سے یہ کہتا ہے، ادھر یہ موٹر سائیکل کی اس کی دکان بھی ہے گڑی شاہ میں۔ سری لنکن کمپنی ایگری فوڈز گرین اینڈ آرگینک کی اسپیشل پروڈکٹ ایکسٹرا ورجن کوکونٹ آئل، صاف شفاف ناریل کا تیل۔ کوکونٹ آئل انسانی صحت اور شفا کے حوالے سے انتہائی مؤثر ہے، آپ کی جلد کو محفوظ رکھتا ہے، سورج کی شعاؤں سے حفاظت کرتا ہے، بالوں کو گھنا اور ملائم کرتا ہے، وزن کو کم کرتا ہے، منہ اور دانتوں کو صاف کرتا ہے، انتہائی خوش ذائقہ کھانا پکانے اور کھانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ آج ہی تشریف لائیں جناب مارکیٹ سروس موڈ جی ٹی روڈ گجرات، یا ہماری ویب سائٹ وزٹ کریں www.afgoorganic.com۔ ٹیلی فون نمبر 0300-611-345، 0336-404-8158۔ مارکیٹنگ کے لیے فیمیل اور میل سٹاف کی ضرورت ہے، خواہش مند حضرات رابطہ کر سکتے ہیں۔